नस्ल नौ की बेराह रवी का एक अहम सबब है, उनकी अखलाकी बिगाड़ की एक अहम वजह है कि हमारे माशरे में बड़ी उम्र के लोग छोटी उम्र के लोगों के दरमियान फासले बढ़ते जा रहे हैं, और वो बच्चों के साथ वो दोस्ताना ताल्लुकात, वो शफकत वाला ताल्लुकात कायम नहीं रखते, बल्कि बात बात पे तनकीद करना, बात बात पे रोक टोक करना, अपने ज़माने को बेहतर ख्याल करना, अपने ज़माने की बात करना, अपनी सोच और अपने कल्चर की बात करना, और बच्चों को ना उनसे किसी चीज़ का मशवरा लेना, ना उनके मामलात को डीपली डील करना। इससे क्या होता है कि बच्चे जो हैं वो जब बड़ों से दूर हो जाएंगे, बच्चों जब उनकी सोबत से फैज़ और उनके तजर्बात से फ़ायदा नहीं उठाएंगे, और बच्चे भी फिर तज़ब्ज़ब का शिकार हो जाते हैं कि जब बिला वजह रोक टोक की जाए और उनको वो अहमियत ना दी जाए तो वो कॉम्प्लेक्स में भी आ जाते हैं, उनका एतमाद भी मजरूह होता है, और वो फिर क्या करते हैं कि जब उन पे पड़ती है तो वो भी अपने तय अपने फैसले खुद करते हैं और बड़ों से मशवरा नहीं लेते, उनसे मुशावरत नहीं करते, और नतीजा क्या होता है कि वो गलत रास्ते के मुसाफिर बन जाते हैं और बुराई की तरफ बढ़ते चले जाते हैं और बेराहरवी का शिकार हो जाते हैं। तो ऐसे में दिल बर्दाश्ता होकर फिर कुछ नौजवान मायूस होकर मनशियात के आदी हो जाते हैं, कुछ खुदसोजियाँ खुदकुशियाँ तक करने लग जाते हैं। फिर हमारे माशरे में जो मजहबी मुतशद्दिद रवैये हैं और मजहबी फ़िरका वारियत और इंतहा पसंदी है, ये भी एक बहुत बड़ा सबब है हमारी नौजवान नस्ल को दीन से मुतनफ़र करने का, बेगाना करने का, और उनके अंदर जो है वो बेराहरवी पैदा करने का एक बहुत बड़ा सबब है। फ़िरका बंदी है कहीं तो कहीं ज़ाते हैं, क्या ज़माने में पनपने की यही बातें हैं। हमने बस इसी पैगाम को फ़रोग़ दिया है कि हम ठीक हैं, बाकी सब गलत। इस सोच ने मुआशरे को, पूरी उम्मत मुसलमान को पूरी तरह से तकसीम कर दिया है। यहाँ ये सवाल हमारे दिलो दिमाग को, हमारे कल्बो ज़हन को परेशान कर रहा है कि नई नस्ल की बढ़ती हुई बेचैनी को, इसकी बेकरारी को, इसके इस्तिराब का इलाज क्या किया जाए, इनके बेकरार दिलों को करार कैसे नसीब हो, इनकी बेचैन मुस्तरिब रूहों को आखिरकार कैसे चैन नसीब हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, कि सुन लो दिलों का सुकून, दिलों का चैन फ़कत अल्लाह के ज़िक्र से ही मिलता है। अब इसी सुकून को तलाश करते हुए जब कोई मस्जिद की तरफ लपकता है तो वहाँ तकफीर के कारखाने में कुफ्र और शिरक के फतवे लगाए जा रहे हैं, मसलक प्रस्ती हो रही है, मुतशद्दिद रवैये हैं, इंतहा पसंदी है, हर एक सिर्फ अपने मसलिक और अपने ही मकतबा फ़िक्र को दुरुस्त समझता है और बाकियों सबको तो इस्लाम के दायरे से ही खारिज कर देता है, काफिर और बिदती करार दे देता है। हमारे इन मुतशद्दिद रवैयों ने और इस इंतहा पसंदी की वजह से भी हमारी नौजवान नस्ल दीन से दूर होती जा रही है। आज हमारी नौजवान नस्ल दीन का जो खूबसूरत तस्वर अपने ज़हनों में रखती है, अपने उलमाए कराम के बारे में, अपने मजहबी कायदीन के बारे में जो वो तस्वर देखना चाहती है कि जिसको देखकर काफिर भी बेख्तियार मुसलमान हो जाए, मगर अफसोस सद अफसोस कि यहाँ तो सिवाय नफ़रतों और कदूरतों के कुछ भी नहीं रहा। इल्ला माशाअल्लाह, सबकी बात नहीं करती, आज भी कुछ ऐसे उलमाए हक हैं जो उम्मत को तोड़ने की नहीं जोड़ने की बात करते हैं, मगर अक्सरियत मजहबी क़यादत आज सिवाय नफ़रत और कदूरत के और तअस्सुब के कुछ नहीं कर रही, इंतहा पसंदी के सिवा उनके पास कुछ नहीं है। वो जब भी मस्जिदों के मिंबरों पर, स्टेजों पर खड़े होते हैं तो वो एक दूसरे की पगड़ी उछालते हैं, एक दूसरे को गाली गलोच देना उनका वतीरा बन गया है, और जब तअस्सुब और इंतहा पसंदी मिजाज का हिस्सा बन जाए और फिर मजहब का प्रचार करने वाले अपनी कशिश और जाज़बियत खो बैठते हैं। लम्हा फिक्रिया है कि क्या ऐसा तो नहीं कि आज हमारी दुकान पे वो माल ही नहीं रहा जिसकी तलब के लिए, जिसकी तलाश के लिए खरीदार दूर दूर से कशा कशा चले आया करते थे। लम्हा फिक्रिया है कि आज हमारी नई नस्ल मजहबी क़यादत से मायूस हो चुकी है, बदगुमां हो चुकी है, और इसकी सबसे बड़ी वजह, लेकिन ये भी एक हकीकत है कि हमारी नस्ल में दीन को नहीं बल्कि
دین کے ان نام نہاد علم برداروں کو مسترد کیا ہے۔ اور پھر ایک اہم وجہ اور ایک اہم سبب فراغت ہے، بے روزگاری ہے۔ آج ہماری نوجوان نسل کو جب پراپر ایکٹیویٹیز نہیں ملتی، ایک صحت مندانہ سرگرمیاں اور ان کو روزگار میسر نہیں آتے اور ان کو اچھے تعلیمی مواقع نہیں ملتے، تو پھر وہ مایوس اور بددل ہو جاتے ہیں۔ وہ اپنے آپ کو اپنے گھروں کی حالات کو دیکھ کر، اپنے ماں باپ کو دکھی دیکھ کر وہ خودکشی اور خود سوزی کر لیتے ہیں یا نشے کی لعنت میں پڑ جاتے ہیں اور بے راہ روی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ ان غلط اعلانات، ترغیبات اور مادیت پرستی کی اس دلدل سے ہم اپنی نوجوان نسل کو کیسے نکالیں، ان کو کیسے بچایا جا سکتا ہے، ان کے آگے کیسے ایک بند باندھا جا سکتا ہے کہ وہ اس اخلاقی پستی سے انہیں نکال کر ہم صراط مستقیم پر گامزن کریں۔ یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے، جو روح کو تڑپا دے۔ جی ہاں ناظرین، ایک ایسی زندہ تمنا ان کے اندر کیسے پیدا کی جائے جو ان کے فکر و عمل کو بدل ڈالے، جو ان کے دلوں میں سوز صدیق پیدا کر دے، جو ان کے دلوں میں عشق الہی اور عشق مصطفیٰ کی شمع روشن کر دے، جو ان کو محبوب حقیقی سے لو لگانے والا بنا دے، لو لگا کر اپنا تزکیہ نفس کر کے لذت کردار پیدا کر کے انہیں انقلاب آشنا کر دے۔ اکابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ بس یہی بات قابل توجہ ہے کہ آپ جوانوں کی ایسی تربیت کر دیں کہ ان کی عقابی روح بیدار ہو جائے، اور جب ان کی عقابی روح بیدار ہو جاتی ہے تو پھر ان کو اپنی منزل آسمانوں سے بھی آگے بلند نظر آتی ہے، اور آپ ان کو یقین کامل، عمل فہم اور محبت کے جذبات سے ہمکنار کر دیں۔ پھر دیکھیں کہ وہ پوری دنیا کو فتح کر لینے کا جذبہ ان کے اندر پیدا ہو جائے گا، اور ان کو اپنی منزل آسمانوں کی بلندیوں سے بھی آگے نظر آتی ہے، اور وہ زمانے کی سختیوں، صعوبتوں اور پریشانیوں اور مشکلات کا سامنا اس دلیری، ہمت اور جرت سے کرتے ہیں کہ گردش زمانہ خود ان کا طواف کرتی نظر آتی ہے۔ علامہ اقبال حکیم الامت تھے، انہوں نے نوجوانوں کو سمجھاتے ہوئے، ان کو ایڈریس کرتے ہوئے، مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، تو راز کن فقاں ہے، اپنی آنکھوں پر عیاں ہو جا، خودی کا راز داں ہو جا، خدا کا ترجماں ہو جا، ہوس نے کر دیا ٹکڑے ٹکڑے نوع انسان کو، قوت کا بیاں ہو جا، محبت کی زباں ہو جا۔ ناظرین، اگر ہم اپنے بگڑے ہوئے معاشرے کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، اگر ہم اپنے بگڑے ہوئے معاشرے میں کوئی مثبت تبدیلی لانا چاہتے ہیں، اگر ہم اپنی نوجوان نسل کو سنوارنا چاہتے ہیں، تو ایسا صرف مصطفی طریقہ تربیت کو اپنا کر ہی کیا جا سکتا ہے۔ لوگوں کو رشد و ہدایت کے مرکز کی طرف لانے کے لیے ضروری ہے کہ وہ دنیا و مافیا کی ہر چیز کو بھول کر اسی محبوب میں گم ہو جائیں، اور ہر چیز سے بیگانہ ہو کر اس کی یاد کی لذت اور حلاوت میں ڈوب جائیں۔ آج ضرورت ہے کہ روح کے مضراب کے تاروں کو پھر سے چھیڑنے کی ضرورت ہے، ان تاروں کو چھیڑ کر الوہی نغمے الاپنے کی ضرورت ہے، اور اللہ اللہ کی ضربیں مسلسل جب تک دلوں پر نہیں لگائی جائیں گی، دلوں کے زنگ دور نہیں کیے جا سکتے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مثالی طریقہ تربیت اور حکمت و تدبیر نے بگڑے ہوئے معاشرے کو، اس بگڑی ہوئی قوم کو جو سر سے پاؤں تک گمراہ تھی اور اخلاقی پستیوں میں ڈوبی ہوئی تھی، ان کو ہر جہت سے، ہر پہلو سے ان کی رغبت کو، ان کے دل و دماغ کو، ان کے زاویہ نگاہ کو ہر جہت سے اپنی تربیت سے ایسے بدل ڈالا، ان میں ایسا انقلاب برپا کر دیا کہ وہ دنیا کے ہادی اور راہبر بن گئے۔ آج بھی اسی طریقہ کار کی ہمیں پیروی کرنا ہوگی۔ آج ہمیں اپنے نوجوانوں میں، قرون اولیٰ کے نوجوانوں کی سیرت کردار کو سمونے کی ضرورت ہے۔ وہ نوجوان کے جن کی راتیں اللہ کے حضور سجدے میں مصلی میں گزرا کرتی تھی، اور جن کے دن
دین گھوڑے کی پشت پر اللہ کی رضا کے لیے، دین کی سربلندی کے لیے گھوڑے کی پشت پر جہاد کرتے ہوئے گزرا کرتے تھے۔ آج ہمارے معاشرے میں جب تک ایسے لاکھوں نوجوان نہیں تیار ہو جاتے جو راتوں کو اللہ کی یاد میں رونے والے، اللہ کی حضور گڑ گڑانے والے نہ بن جائیں، اور اللہ کے دین اور اس کی سربلندی کے لیے باطل سے ٹکرانے والے نہ بن جائیں، ہمیں کسی قسم کی اچھی تبدیلی معاشرے میں ممکن نظر نہیں آتی۔ آج ضرورت ہے کہ حق و باطل کی پہچان کرانا ضروری ہے۔ آج حق کا ساتھ دینے کے لیے کربلا والوں کے راستے پر چلنا ہوگا۔ آج کربلا والوں کے کردار کی ضرورت ہے، اسوہ شبیری پر چلنے کی ضرورت ہے۔ حق کا بول بالا کرنے کے لیے آج کربلا والوں کے کردار کی ضرورت ہے کہ جب خیموں میں جائیں تو اللہ کے حضور سجدے میں گر جائیں، جب باہر آئیں تو یزیدیوں کو للکارنے والے بن جائیں۔ بس یہی ایک آئیڈیل کردار ہے۔ آج نوجوانوں کے اندر اسی کردار کو اجاگر کرنے کی، پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ آج کی گفتگو کا اختتام میں اسی پر کرتی ہوں۔ انشاءاللہ ہم اپنے موضوع کے اوپر باقاعدہ بات اور اس کے لیے مکمل ایک لائحہ عمل اپنی اگلی گفتگو میں پیش کریں گے کہ ہم اپنے بچوں کی اخلاقی تربیت کیسے کر سکتے ہیں، ان کو اچھی عادات، اچھے خلق سے آراستہ کیسے کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ڈیٹیل میں اس سے بات ہوگی۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی گفتگو، آج کا یہ پروگرام پسند آئے گا۔ اگر پسند آئے تو ضرور لائک کیجیے گا اور اپنے کمنٹس دیجیے گا۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ ہمارے آئندہ آنے والی تمام پروگرام کی ویڈیوز بھی آپ کے پاس اس کا نوٹیفیکیشن آ جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔